السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ ویڈیو ایک سکیمنگ ویڈیو ہے. اس میں ایک گروہ ہے جو مختلف لوگ کو لوٹتا ہے, تو انہوں نے ایک بندے کو لوٹا ہے. یہ مکمل ویڈیو دیکھیں گے تو اس میں آپ کو سمجھ آئے گی. اس میں بندے شناخت کرانے کے لیے ہماری ہیلپ بھی کریں, اور یہ ویڈیو مکمل دیکھیں تاکہ آپ نیکسٹ ٹائم کسی بھی اسکیم کر سکیں. یہ بینک میں ایک ہوتا ہے, اے ٹی ایم جو ہے وہ چراتا ہے, تو اے ٹی ایم چرانے کو ان کے واردات آپ دیکھیں گے. اس میں یہ دیکھیں, یہ بندہ آ گیا. یہ بندہ جو ہے کسی اور بینک سے اے ٹی ایم چرا کے آیا. یہ جو پیچھے دوسرا بندہ ہے یہ اس کے ساتھ کا ہے, جو تھوڑا سا ایک ٹانگ سے مزدور نظر آ رہا ہے نا, یہ بندہ اس کے ساتھ کا ہے. یہ بینک میں آ رہے ہیں, انہوں نے کسی دوسرے بندے کا اے ٹی ایم چرایا ہے. وہ ایک الگ ویڈیو ہے, تو وہ ویڈیو بھی آپ کو سینڈ کر اس میں ڈال دیں گے. دیکھیں یہ بندے آئے ہیں, اس بندے کا اے ٹی ایم انہوں نے چرایا ہے, تو اس کے پیسے اس اکاؤنٹ سے نکلوا رہے ہیں. یہ اے ٹی ایم پہ آ کے یہ بندہ آیا ہے, اس بندے کا اس نے جو پاسورڈ چرا لیا تھا, اے ٹی ایم چرا لیا تھا, اب ادھر ڈالے گا. یہ دوسرا بندہ بھی ساتھ میں آ گیا ہے. اب آپ آگے دیکھتے جائیں کہ کس طرح سے یہ واردات کرتے ہیں. ادھر چار بندوں کو اور بھی لوٹتے ہیں, چار بندوں کے اے ٹی ایم یہاں سے چراتے ہیں, جو پچھلے بندے کا اے ٹی ایم یہاں پہ لگا رہے ہیں, اور آگے جو کریں گے دوسرے بندوں کے اے ٹی ایم وہ آپ دیکھیں گے. سیم سٹوری ہے کہ پچھلے بندے کا اے ٹی ایم بھی ایسے چرایا ہے. وہ بندہ ہمارا کلیگ تھا جس کا اے ٹی ایم انہوں نے چرایا, تو پھر ہم نے یہ ساری ویڈیوز نکلوائی ہیں, تو یہ ویڈیو آپ تک پہنچا رہے ہیں تاکہ آپ بھی دیکھیں. ایک تو ان بندوں کو ٹریس کرنے میں ہماری مدد کریں, دوسرا آپ خود دیکھیں. یہ دیکھیں, یہ اب خوش گپیوں میں مصروف ہیں, خوش کھڑے ہیں کہ ہم یہاں سے پیسے نکلوا رہے ہیں. یہ اس بندے کا اے ٹی ایم سے پیسے نکلوا رہے ہیں. یہ جو بزرگ ہے یہ بندہ اس کے ساتھ ملا ہوا ہے, یہ دونوں ہے, اور ان کے ساتھ والا تیسرا جو ہے وہ بندہ کار ہے ان کے پاس, گرینڈی کار, اس میں بیٹھا ہوا ہے. وہ بندہ بعد میں آئے گا. یہ ساری ویڈیو میں آپ دیکھیں گے کہ کس کس طرح سے لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں. یہ اے ٹی ایم لگا رہے ہیں جی. یہ دیکھیں کہ اس اے ٹی ایم سے انہوں نے چار دفعہ پیسے نکلوانے ہیں, ٹھیک ہے. پہلے بندے کا جو اے ٹی ایم چرایا ہے اس سے 20,000 کی ایک ٹرانزیکشن کرتے ہیں, 20 کی دوسری, پھر 20 کی تیسری, اور پھر 1500 کی چوتھی ٹرانزیکشن. مطلب جتنے پیسے اس کے اکاؤنٹ میں ہیں, ہمارا کلیگ ہے ظفر, اس کے اکاؤنٹ میں جتنے پیسے تھے تو انہوں نے سارے نکلوا لیے ہیں. یہ دیکھیں ادھر خوش بھی کھڑے ہیں اور یہ نکلوا رہے ہیں. اس کے بعد جو یہ سفید کپڑوں والا لڑکا ہے یہ چلا جائے گا, بزرگ ادھر رک جائے گا, پھر یہ دوسرے بندے کو واردات ڈالنا شروع کرے گا. یہ دیکھیں یہ اے ٹی ایم مار کے یہ جائے گا, پھر دوسرا بندہ ان کے ساتھ والا جو ابھی کار میں بیٹھا ہوا ہے وہ آ جائے گا, اور پھر یہ دو بندے مل کر پھر اور لوگوں کو واردات ڈالیں گے. ابھی دیکھیں تھوڑی دیر بعد آپ کو اس میں نظر آئے گا کہ یہ بندہ جو ہے یہ ابھی نکل جائے گا یہاں سے. خود بھی آپ بچیں, دوسروں کو بھی بچائیں. اے ٹی ایم میں کسی قسم کی کسی کی نہ ہیلپ کرنے کی کوشش کریں, نہ کسی سے ہیلپ لینے کی کوشش کریں. اگر آپ کو اے ٹی ایم یوز نہیں کرنا آتا تو زیادہ سے زیادہ آپ اے ٹی ایم یوز کرتے وقت کسی بینک ملازم کی جو آپ کو پتہ ہو اس سے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں. اس کو بھی اپنا اے ٹی ایم کے پاس نہیں آنے دینا, پاسورڈ تک اس کو رسائی نہیں دینی آپ نے. دیکھیں یہ اس کے دو تین انہوں نے لگا لیے اے ٹی ایم 20,000 کے, ابھی چوتھا لگا کے یہ بندہ پھر ان کی تصویر بناتا ہے. اس میں اہم چیز یہ کہ یہ دیکھیں یہ بندے تصویریں بناتے ہیں. اس کا ہمیں کوئی سمجھ نہیں آئی کہ یہ تصویریں کیوں بناتے ہیں. یہ شاید ان کا گروپ جو ہے, باقی جو گروپ کے ساتھ ہیں ان کو انہوں نے ریکارڈ دکھانا ہوتا ہے کہ یہ دیکھیں ہم نے اتنے چرائے ہیں, آپ نے کتنے چرائے ہیں, یہ شیئر کرتے ہیں آپس میں یا جو بھی معاملہ ہے ان کا. یہ دیکھیں یہ بندہ ابھی چلا جائے گا, یہ جو لڑکا ہے نا یہ چلا جائے گا, بزرگ ادھر رک جائے گا. بزرگ پھر یہاں پہ اے ٹی ایم سے کوئی چھیڑ چھاڑ کرے گا اور باہر سے کسی بندے کو آواز دے گا. یہ دیکھیں یہ چلا گیا. اب بزرگ یا تو اے ٹی ایم ہیک کرتے ہیں یا جس طرح بھی ہے ان کا پروسیس, یہ واللہ عالم کیا کرتے ہیں. یہ بزرگ اب اے ٹی ایم سے جو ہے چھیڑ خانی کر رہا ہے. اس کے بعد یہ باہر سے کسی بندے کو بلائے گا, اسے کہے گا کہ میرا کارڈ کیپچر ہو گیا. تو یہ جو دوسرے بندے ہیں جن کے ساتھ یہ واردات ہوئی ہے ان سے بھی ہم ملے ہیں, تو پھر انہوں نے بتایا کہ اس نے مجھے بلایا ہے
और कहा कि जी मेरा कार्ड कैप्चर हो गया, आप मेरी हेल्प करें। वो बेचारा हेल्प करने के चक्कर में यहाँ पे मारा गया। ये देखें, ये बुज़ुर्ग हेल्प के लिए बुला रहा है भाई को, किसी को बुलाएगा, उसे कहेगा कि जी मेरी हेल्प कर दें। ये आ गया, इस बंदे के बेचारे के पैसे 1,10,000 रुपये इन्होंने चुराए हैं। ये आ गया है भाई, उसे बता रहा है कि जी मेरा कार्ड कैप्चर हो गया है, मेरे पैसे नहीं निकल रहे, पता नहीं क्या है, मुझे समझ नहीं आ रही, आप मेरी हेल्प करें। अब दूसरा बंदा जो इसके साथ मिला हुआ है, ये इनके ग्रोह का, वो अंदर आ जाएगा। वो बंदा आके फिर एटीएम को चलाना शुरू कर देगा, एटीएम मशीन वो इस्तेमाल करेगा, इनको पता नहीं फिर वो कोई चक्कर दे के फिर अपना एटीएम इस्तेमाल करता है, उससे पैसे निकलवा के इसको कहता है जी एटीएम तो ठीक है, आप भी निकलवा लें। तो फिर ये बंदा जब एटीएम इस्तेमाल करने लगता है तो फिर इसका एटीएम चुराते हैं और पासवर्ड भी देख लेते हैं। फिर इसके एटीएम से किसी दूसरे जगह पे जाके एटीएम इस्तेमाल करके 1,10,000 रुपये निकलवाते हैं। गाड़ी इन्होंने कार थोड़ी दूर खड़ी की हुई है, ये देखें ये बंदा आ गया, ये इनका साथी है, ये सफ़ेद कपड़ों में जो मोटा शख्स आया हुआ है। ये देखें आते ही इसने एटीएम इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है, ठीक है। अभी कुछ देर में ये अपना एटीएम इसमें डालेगा और पैसे निकलवाएगा। ये बेचारा जो नीले कपड़ों में मलबूस शख्स इनकी हेल्प के लिए आया था, इसके पैसे भी काफ़ी सारे निकाल लिए हैं। इसमें अब वारदात देखेंगे कि ये किस तरह उसको वारदात डालते हैं, बेचारा पता भी नहीं चलता। ये जो पहले भाई के निकले हैं उसके भी ऐसे, अब एटीएम डाल के अपनी रकम निकलवाएगा, चीन तो ठीक है। देखें वो बताया तो उसे समझ ही नहीं, वो कहता कि ये तो खुद अपना एटीएम है ना, मेरे अपने हाथ में है। तो जो वो उसमें ये बंदे अपना एटीएम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये देखें ये एटीएम उसने इस्तेमाल किया है, अभी पैसे निकलवाएगा, अपनी डालेगा, उसके बाद उसको कहेगा कि तुम भी एटीएम इस्तेमाल कर लो। जो ही वो एटीएम इस्तेमाल करने लगेगा तो ये जो है ये उसको करेगा कंधे पर, अपनी तरफ मुतवज्जा करेगा और भाई इसके पैसे चुराएगा। वीडियो गौर से देखें, ये देखें ये उसने अब इस्तेमाल कर लिया, कहता है अब इस्तेमाल कर लो, उसने एटीएम डाल दिया, उसका एटीएम डाला हुआ है, अब उस वो पिन कोड देगा। तो ये देखें ये बुज़ुर्ग उसको टेप कर रहा है कि मेरे तरफ वो देखें, उसने फ़ौरन उसका एटीएम निकाल लिया है, एटीएम निकाल लिया। अब ये बंदे यहाँ से रफ चक्कर होने शुरू हो जाएंगे, उसने एटीएम निकाला, ये देखें ये बंदा अब जा रहा है, ये यहाँ से